ہر بھول دیا تھا حرام زادے رنجیت یاد کر کسی کہانی کو یاد کر کنتے آج میں تجھے پر مثل حاجه بولي مارا بولي جاؤ آپ کے پاس لیڈیز ہے مرد لوگ ہے بہت اچھا تو آپ کے بھی لالچ بھی نکل جائے گی ہمارے حرام زادی تیرے ذریعے میں کمر میں ڈانٹ لوں گا جان بچا رہے مارو جی تمہیں مار ڈالوں گا تو بچے کو مار ڈالوں گا
من أنا I'm
I'm